الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسولهم النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معظم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله محترم حضرات آپ کے علم میں ہوگا رمضان المبارک کے بعد ہم نے فضائل قرآن مجید فرقان حمید سے متعلق گفتگو کا آغاز کیا اور اس کی وجہ یہ عرض کی گئی کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہم نے قرآن مجید فرقان حمید کو رمضان کے مہینے میں نازل کیا گزشتہ کی گفتگو نے یہ عرض کیا گیا تھا کہ جس گھر میں قرآن نہ ہو چند صورتیں قرآن کی نہ ہوں قرآن کی کچھ آیات نہ ہوں یا اس میں تلاوت قرآن مجید فرقان حمید نہ کیا جائے وہ گھر بنجر اور ویران اسی طرح کسی کے سینے اور قلب میں اگر کچھ قرآن مجید کا حصہ کچھ صورتیں یا کچھ آیتیں موجود نہ ہوں وہ دل اور وہ سینہ بھی ایک ویران اور یہ بھی عرض کیا گیا تھا
کہ جب قرآن مجید فرقان حمید کی صورتیں اور آیتیں یاد ہوں تو انہیں تلاوت کیا جائے، اس سے مس اس سے تعلق رکھا جائے. اور حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث جسے امام ترمذی نے نقل کی، تو یہ عرض کیا گیا تھا کہ میں نے اپنی امت کے اعمال جب ملاحظہ فرمائے تو میں نے نیکیوں کے پلے میں اپنے غلاموں کی یہ بات بھی دیکھی کہ کسی نے مسجد سے اگر ایک تنکا بھی اٹھا کر کے باہر پھینک دیا، یہ نیکی بھی میں نے اس کے اعمال نامے میں ملاحظہ فرمایا. اور حضور فرماتے جب میری امت کے گناہ مجھ پر پیش کیے گئے تو میں نے اس میں سب سے بڑا گناہ یہ پایا جس نے قرآن مجید فرقان حمید کو پا لیا یعنی یاد کر لیا، یا ان میں سے چند سورتوں کو پایا یا چند آیتوں کو پایا یعنی یاد کیا اور اس کو بھلا دیا. تو قرآن مجید بھولنے پر میں نے یہ دیکھا کہ یہ سب سے بڑا گناہ ہے میری امت اور میرے غلاموں. اس لیے یہ عرض کیا گیا تھا کہ جو قرآن کے حافظ وہ اپنے حفظ کو ضبط کریں، اکبر کریں، اگر کچھ صورتیں یاد ہیں ان میں سے اگر کچھ بھول گیا اسے یاد کریں، چند آیتیں اگر یاد ہوں ان کو بھی یاد کریں کہ چند آیتوں کے بھولنے پر بھی وہی تعبیر، چند صورتوں کے بھولنے پر بھی تعبیر، اور پورے قرآن مجید فرقان حمید کو بھولنے پر بھی یہی تعبیر ہے. اس کو ہم نے عرض کیا. آج ہم انشاءاللہ عرض کریں گے ایک خاص عنوان کہ قرآن مجید فرقان حمید کی بعض صورتوں کی فضیلت ایک بات، اور یہ عرض کیا جائے گا کیا قرآن مجید فرقان حمید کا بعض حصہ بعض سے فضیلت رکھتا ہے یا نہیں، اور ان صورتوں کے خواص یعنی تلاوت اجر اور ثواب کے اعتبار سے چند صورتیں جو پورے قرآن مجید فرقان حمید میں ممیز اور ممتاز ہیں اور اس کے پڑھنے پر خاص اللہ کے انعام اور اکرام کا حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اس پر ہم گفتگو کریں گے. اور انشاءاللہ وقت رہا تو مختصر گفتگو کہ جب اس قرآن اور اس کتاب کے پڑھنے کے فضائل اجر اور ثواب اسی طرح اس کتاب کا ادب اور احترام بھی ہم پر بہت ضروری ہے. یہ دو باتیں آج عرض کرنی. ہماری یہاں اکابر علماء مفسرین محدثین میں ایک بحث تو یہ چل نکلی کہ یہ بات سرے سے غلط ہے یعنی صحیح نہیں کہ قرآن مجید کا بعض حصہ بعض پر فوقیت یا فضیلت رکھتا، اس لیے کہ قرآن مجید فرقان حمید اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام جبریل امین لے کر حاضر آئے اور حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا چونکہ کلام ہونے کی وجہ سے یہ اپنے اندر سب کے سب صورتیں آیتیں پورا کا قرآن جو ہے وہ مساوی ہے، کسی صورت کو اس پر کسی صورت کی فضیلت نہیں بوجہ قرآن مجید فرقان حمید کے یہ سب صورتیں یکتا. اس پر کچھ محدود علماء کی یہ تحقیق، اکابر علماء یہ فرماتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ آیات جس نے حیض اور نفاس کا بیان، وہ آیتیں جس نے فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کا قصہ ہے، یا وہ آیتیں جس نے نمرود کے مناظرہ اور ابراہیم علیہ السلام کا قصہ ہو، یا وہ آیتیں جو پاکی اور ناپاکی سے متعلق ہوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ آیا کہ جس میں خالصتاً اللہ کی تعریف کی جائے، اللہ تعالیٰ کی توصیف بیان کی جائے، ان دونوں میں تو فرق ہونا چاہیے تھا. اور اس کا جواب انہوں نے یہ دیا کہ چونکہ ساری صورتیں یکساں اور سارا کلام یکساں ہے، ایک دوسرے پر فضیلت دینا
علماء اس میں تطبیق یوں کرتے ہیں جیسے امام غزالی، امام رازی، دیگر محدثین جس میں شاہ عبدالحق محدی دہلوی اور دیگر اکابر علماء، اصل میں وہ یہ فرماتے ہیں کہ جنہوں نے یہ کہا کہ بعض قرآن کی آیتوں کو بعض پر فضیلت ہے، اصل میں اس کو سامنے رکھ کر ہمارا جو موقف وہ یہ ہے کہ اصل میں اجر و ثواب کے اعتبار سے ہے یہ، یہ نہیں کہ ہم کسی قرآن کو کہیں کہ ماذا اللہ یہ آیتیں کچھ کم ہیں یا وہ آیتیں زیادہ، جسے ہم کہیں کہ یہ آیتیں افضل ہیں تو ماننا پڑے گا کہ دوسری آیتیں ماذا اللہ کچھ کم ہیں، فرماتے یوں نہیں، بلکہ اس کے تلاوت میں اجر و ثواب کے اعتبار سے بعض قرآن کے حصوں کو بعض قرآن کے حصوں پر فضیلت ہے۔ یہ ایک مختصر ان کی گفتگو کا عزیزان گرام نچوڑ۔ اب آئیے ہم مختصر سے اس موقع پر چند صورتوں کی فضیلتیں، اور یہ اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ جو حضرات مستقل قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کر رہے ہیں وہ تلاوت کریں، لیکن تلاوت کرنے میں ان آیات کو خاص طریقے سے تلاوت کریں تاکہ انہیں اجر و ثواب، ایک تو تلاوت کا ہے جو ان کا معمول، لیکن مخصوص آیتوں کو اس لیے تلاوت کریں کہ اس میں ثواب کی زیادہ بشارت حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عطا فرمائی۔ مثلا فرمایا قرآن مجید فرقان حمید میں سب سے بڑی فضیلت کی سورت جو ہے وہ سورہ فاتحہ ہے، سورہ فاتحہ کو سب سے بڑی فضیلت والی سورت بیان کیا گیا۔ عزیزان گرامی، سورہ فاتحہ ہم اور آپ یقیناً ہر نماز میں پڑھتے ہیں، اس کو دعا بھی کہا گیا۔ آپ کو سن کے یقیناً تعجب ہوگا کہ سورہ فاتحہ کے علماء نے بحث اور تمیز کے بعد اس کے 24 نام گنوائے، جو کتب احادیث مفسرین اور علماء نے سورہ فاتحہ کے فضائل میں اس کے گویا 24 نام گنوائے ہیں، اس سے اندازہ لگائیے۔ اور اس کو کہا گیا کہ یہ ام القرآن ہے، ام کے معنی بظاہر تو ماں کے آتے لیکن ام بمانے اصل بھی ہے، یعنی پورے قرآن مجید کا نچوڑ اگر کسی آیت یا کسی صورت میں ہے تو فرمایا کہ وہ قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ فاتحہ، یعنی جو ہم ہر نماز میں سب سے پہلے اسی کو تلاوت کرتے ہیں۔ اس کے بعد فرمایا، ایک اور حدیث میں ہے کہ بعض قرآنی آیات ایسی، اور اس کا بھی سراغ لگتا ہے کہ یہ آیتیں جبریل امین کے ذریعے سے نہیں بلکہ شب معراج اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کو عرش کے خزانوں میں سے ایک خزانہ یہ عطا فرمایا۔ اور وہ فضیلت کی صورتیں کیا ہیں؟ فرما سورہ بقر کی آخری آیتیں، آمن الرسول سے لے کر فانصرنا علی القوم الکافرین تک، فرما گیا یہ عرش کا خزانہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو شب معراج یہ عرش کا خزانہ عطا فرمایا۔ اس سورت یا ان آیتوں کے سیاق و سباق کو دیکھ کر یہ گمان ہوتا ہے کہ غالباً یہ اس وقت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا کہ جب فرما فکان قاب قوسین او ادنا، حضور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اتنے قریب ہوئے، اتنا قریب ہوئے کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی قریب، فاوحا الی عبدہ ما اوحا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب پر جو چاہا وہی فرمائی۔ لگتا یہ ہے یہ عرش کا خزانہ اسی وحی کا حصہ ہے جو بغیر کسی فرشتے کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کو عطا فرمایا۔ جب آپ تلاوت کریں، سوئیں، اوراد و وظائف پڑھیں، ان آیتوں کو بھی ضرور تلاوت کیا جائے۔ ایک حدیث شریف میں اسی سورہ بقر کی آیت، آیت الکرسی، اس کی فضیلت بھی بہت بیان کی گئی۔ اللہ اکبر، یہ ساری باتیں اس لیے ہم اسے معمول بنائیں، اور معمول بنانے کے بعد اس دنیا میں اپنے لیے جنت کا سامان کریں۔ فرمایا جس شخص نے اسے معمول بنا لیا کہ ہر نماز کے بعد بڑی پابندی، ہر نماز کے بعد اس نے آیت الکرسی اگر تلاوت کی تو کہا آدمی اگر اس کا عامل ہو جائے، اس کا پابند ہو جائے،
تو جنت میں اور اس کے جانے میں جنت میں، جنت اس آدمی کے درمیان جو فصل ہے، جو فاصلہ ہے، جو معنی ہے، وہ صرف موت ہے. کیا مطلب ہوا؟ کہ جو آدمی ہر نماز کے بعد آیت الکرسی کو تلاوت کرے تو انتقال ہوتے ہی سیدھے جنت میں چلا جائے گا. یعنی اس کے جنت میں جانے میں موت کے علاوہ کوئی اس میں عزیزان گرامی رکاوٹ نہیں ہے. اور فرمایا کوئی آدمی اگر آیت الکرسی کو سوتے وقت تلاوت کر لے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے گھر کو شیاطین اور جنات سے محفوظ رکھے گا، شیطان اس کے قریب نہیں آئے گا. اب اس پر ہم مختصر کرنے کے لیے دو حدیثیں بیان کرتے ہیں. ایک کا تذکرہ 12 ہم نے کیا لیکن اس کا تعلق عنوان سے ہے. بخاری میں صاحب مشکات نے بخاری کے حوالے سے لکھا کہ آیت الکرسی کی فضیلت میں کہ یہ ہے کہ شیاطین اور جنات سے وہ محفوظ ہو جاتا ہے. وہ قصہ بڑا طویل ہے، مختصر عرض کرتے ہیں. حضور علیہ السلام نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جبکہ یہ زکوٰۃ اور فطرے کا نظام اجتماعی تھا، انہیں زکوٰۃ یا فطرہ وصول کرنے کے لیے بھیجا، جیسے عاملین جا. زکوٰۃ اور فطرے کا مال موجود تھا. ایک صحاب رات میں آئے چرانے کے لیے، جب وہ نقب لگانے لگے، جب وہ چرانے لگے، ابو ہریرہ نے انہیں پکڑ لیا اور پکڑنے کے بعد کہا میں تمہیں حضور کے دربار میں لے چلوں گا. رونے لگا، گریا کرنے لگا، چھوٹے چھوٹے بچے مجھ پہ رحم کرو اور مجھے چھوڑ. حضرت ابو ہریرہ کو رحم آ گیا، انہوں نے چھوڑ دیا. چھوڑنے کے بعد جب صبح حضور کی خدمت میں پہنچے، یہ ہیں وہ دانہ سبل، ایسا علم والے کہ کوئی بھی دنیا اور مافیہ کی شہ حضور کی نظروں سے اوجل نہیں. ابو ہریرہ کو دیکھتے ہی پوچھا ابو ہریرہ وہ کیا بنا تمہارے رات کے چور کا، کیا ہوا جو تم نے رات چور پکڑا؟ وہ حیران ہو گئے اور وہ سمجھ گئے کہ یہ بات تو اللہ تعالیٰ نے حضور کو بیان کر ارشاد فرما دی. تو کہا حضور میں نے اسے پکڑ لیا. جب وہ رونے لگا، گریا کرنے لگا، میں نے سوچا کہ مال تو بچ گیا، میں نے چھوڑ دیا گویا. کہا اچھا ابو ہریرہ آج پھر آئے، یہ پھر جاگتے بیٹھے رہے. اور کہنے لگے مجھے یقین تھا کہ آج ضرور آئے گا. اب سنی ابو ہریرہ کا یقین، حالانکہ عقل و خرد کا تقاضا یہی کہ چور ایک مرتبہ پکڑ لیا جائے پھر کہاں سے آئے. پیدا بھائی اب تو اس نے کوئی اور انتظام کر رکھا ہوگا، لیکن میں جاگتا رہا، مجھے یقین تھا کہ یہ پھر آئے گا. کیوں یقین تھا؟ اس لیے کہ پیارے مصطفیٰ نے جو فرما دیا تھا آئے گا. جب حضور نے فرما دیا تھا آئے گا تو کم وقت ضرور آئے گا. میں نے پھر کیا ہوا، رات گئے، جب وہ آیا پھر اسے پکڑ لیا، دبوچ لیا. پھر اس کے بعد وہ پھر رونے لگا، ابو ہریرہ معاف کر دو، میں پھر ایسی حرکت نہ کروں گا. ابو ہریرہ نے چھوڑ دیا. صبح حضور نے فرمایا ابو ہریرہ کیا بنا رات کے چور کا؟ پھر وہی قصہ انہوں نے بیان کر دیا. فرما ہوشیار رہنا، آج پھر آئے گا. عجیب کمبخت چور، دو مرتبے چھوڑ دیا گیا، تیسرا کے پھر آئے. چلیے وہ تیسرے دن بھی کہنے لگے مجھے یقین تھا کہ آئے گا. کیوں آئے گا؟ اس لیے کہ سرکار نے جو فرما دیا تھا آئے گا. وہ تیسرا کے پھر آ گیا. پھر ابو ہریرہ نے اسے پکڑ لیا، کہا آج میں تجھے نہیں چھوڑوں گا، آج تو تجھے حضور کے دربار میں لے چلوں. چور سمجھ گیا کہ اب جان نہیں چھوٹنے والی. کہنے لگے ابو ہریرہ کچھ اجازت ہے تو بیان کروں؟ کہو. کہنے لگے اگر آج تم مجھے چھوڑ دو تو میں تمہیں قرآن کی ایسی آیت کا سراغ بتاؤں گا، اور ایسی آیت تمہیں بتاؤں گا کہ وہ اگر تم پڑھ لو رات میں اپنے بستر پر، صبح ہونے تک شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا. حضرت ابو ہریرہ فرما بتاؤ وہ آیت کیا ہے؟ انہوں نے کہا تم سوتے وقت بستر میں آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، صبح ہونے تک شیطان تمہارے قریب نہیں آئے. حضرت ابو ہریرہ نے چھوڑ دیا. اعلی صبح پھر حضور کی خدمت میں گئے، فرمایا حضور نے کیا ہوا رات کے چور کا؟ انہوں نے سارا قصہ بیان کیا. وہ یہ کہہ گیا کہ کوئی شخص رات میں اگر ایک مرتبہ آیت الکرسی تلاوت کر لے تو صبح ہونے تک شیطان اس کے قریب نہیں آئے گا. حضور نے ارشاد فرما ابو ہریرہ تمہیں پتا ہے یہ تین دن سے تمہارا مخاطب کون تھا؟
کون تمہیں پریشان کر رہا تھا؟ تین دن سے کون نقب لگا رہا، کون چوری کر رہا؟ انہوں نے کہا اللہ اس کا رسول بہتر جانتا. حضور نے فرمایا ابو ہریرہ وہ خود شیطان تھا، وہ خود شیطان تھا، مگر اس نے یہ بات تم سے سچ کہی کہ کوئی شخص اگر بستر میں آیت الکرسی کو تلاوت کر لے تو صبح ہونے تک شیطان اس کے قریب نہیں آئے گا. علامہ امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ اپنی تفسیر در منصور میں ایک حوالہ یہ نقل کیا کہ حضرت زید ابن ثابت، بہت اقابر صحابہ میں، زید ابن ثابت ان صحابہ میں ہیں کہ جنہوں نے صحابہ کرام کو پڑھایا، حضرت عبداللہ ابن عباس کے استاد ہیں، اتنے بڑے عالم دین ہیں زید ابن ثابت. وہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے باغ میں ایک مرتبہ گیا، کھجوروں یا پھل فروٹ کا ایک باغ تھا ان کا. جب میں باغ میں داخل ہوا تو میں نے دیکھا کہ شور شرابہ ہو رہا اور کوئی آدمی نظر نہیں آ رہا. میں نے کہا نہ جانے یہ شور شرابہ کیا، آواز آ رہی ہے جیسے بہت سارے لوگ بات کر رہے ہوں، لڑ جھگڑ رہے ہوں، آپس میں گفت و شنید، لیکن آدمی نظر نہیں آ رہا. زید ابن ثابت کہتے میں نے بابا سے بلند کہا کہ کون ہو تم لوگ اور میرے باغ میں کیا کر رہے؟ تو ایک آواز آئی، اے زید ابن ثابت، ہم لوگ اصل میں جنات ہیں اور ہمارے ہم لوگ سخت قحط فالی کا شکار، یعنی ہمیں کچھ کھانے پینے کی اشیاء نہیں مل رہی، تو ہم تمہارے باغ میں آئے ہیں اور کچھ باغ سے کھانا پینا چاہتے ہیں. تو زید تم ایسا کرو کہ اپنے باغ کے پھل فروٹ اور کھجوریں ہم پر حلال کر دو، ہمیں اجازت دے دو تاکہ ہم کھائیں، اور کھانے کے بعد میں یہاں سے چلے جائیں. ذرا اور آپ توجہ فرمائے، جب گفتگو نکلی ہے اس سے ایک تو پتا یہ چلا کہ جنات کی خوراک جو ہے وہ کھجور بھی ہے. ایک اور حدیث میں حضور فرماتے ہیں کہ تم ہڈی اور کوئلے سے استنجا مت کرو، ڈیلے یا اس سے کیا جاتا استنجا، تم ہڈی اور کوئلے سے استنجا مت کرو، اس لیے کہ یہ تمہارے بھائی جنوں کی خوراک ہے. فرما کوئلہ اور ہڈی یہ ان کی خوراک ہے. ایک شرح میں میں نے پڑھا کیا یہ جنات ہڈی کھاتے ہیں؟ ہڈی تو کھانے کی چیز نہیں ہوتی. شارع لکھتے ہیں کہ اصل میں ہم جو ہڈیاں کھا کر کے پھینکتے ہیں گوشت کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے رشتے نظام کو اس طریقے سے رکھا کہ جس ہڈی کو ہم کھا کر کے پھینک دیں تو جنات کے لیے وہ ہڈی بالکل گوشت سے بھری ہوئی ہوتی ہے. یہ جو گوشت ہم نے کھایا اللہ تعالیٰ ان کی خوراک کے لیے دوبارہ اس پر گوشت کو پیدا کر دیتا ہے اور یہ ان کی خوراک ہے. فرما ہڈی اور کوئلے سے استنجا مت کرو کہ یہ تمہارے بھائی جنوں کی خوراک ہے. تو یہاں کیا ہوا، حضرت زید سے کہا کہ آپ ہم پر اپنے باغ کی کھجوریں جو کچھ آپ کے باغ میں ہیں، ہم سخت بھوکے اور تہت سالی کا شکار ہیں، آپ ہم پر حلال کر دیں تاکہ ہم اسے کھا لیں. اس سے پتا لگتا ہے کہ وہ جنات مسلمان تھے، اس لیے کہ کافر کو کیا پتا اور کیا اس کو پرواہ کہ حلال ہے یا نہیں، وہ تو کھایا چلا جاتا. اس سے پتا لگتا ہے کہ وہ جنات ہیں. اور کئی جنات حضور علیہ السلام کی خدمت میں آئے اور ایمان بھی لائے. آپ مکہ مکرمہ سے جب منا کی جانب روانہ ہوں گے تو بائیں ہاتھ کی جانب ایک مسجد آتی ہے، اس مسجد کا نام ہی مسجد جن ہے. اور اس مسجد کو مسجد جن اس لیے کہتے کہ ایک بہت بڑی جماعت حضور کی خدمت میں جنات کی آئی اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر انہوں نے ایمان لائے اور اسلام قبول کیا. حضرت زید ابن ثابت نے وقت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کہا، کہنے بھائی سنو، میں اپنے باغ کی کھجوریں تم پر حلال کر دوں گا، جو پھل فروٹ ہیں وہ بھی تمہیں حلال کر دوں گا، مگر ایک مسئلہ تمہیں بتانا ہوگا. انہوں نے کہا اچھا بتاؤ کیا مسئلہ ہے. کہنے لگے جب تک وہ مسئلہ نہیں بتاؤ گے میں اپنے باغ کی کھجوریں حلال نہیں کروں گا، اگر تم کھاؤ گے تو گناہگار ہو گے، جواب دے ہو. انہوں نے کہا اچھا پوچھو ہم سے مسئلہ. حضرت زید ابن ثابت نے بڑا اچھا مسئلہ ان سے پوچھا. انہوں نے کہا اچھا یہ بتاؤ کہ جنات اور شیاطین سے اگر ہمیں بچنا ہو، لوگوں کو بچنا ہو، تو بچنے کی کیا تدبیر ہے؟
یعنی چوروں سے پوچھا یا جو نقب لگانے آئے ان سے پوچھا کہ اگر تم سے بچنا ہو تو اس کی تدبیر کیا ہے. مثلا آج آپ چوروں سے پوچھیں کہ جو روزانہ چوریاں ہو جاتی ہیں اس میں تدبیر کیا ہے, دکانوں کے تالے ٹوٹ جاتے ہیں, بہت ممکن ہے کہ چور آپ سے کہیں گے بھائی یہ سارے چائنا کے جو تالے ہیں یہ بنتے لیاقت آباد میں, یہ ہوتے ہیں بڑے کمزور, تو چوروں سے بچنا ہو تو علی گڑھ والا تالا لگاؤ کہ وہ چوروں سے نہیں کھلے گا. کہتے ہیں کہ کسی ایک بزرگ کی ملاقات چور سے ہو گئی, کہنے لگے بھائی تم ہمیں یہ تدبیر بتاؤ کہ چور گھر میں گھسے نہیں اور ان سے بچنا ہو کیا ترکیب استعمال کی جائے. تو ان بزرگ کو چور نے یہ بتایا کہ ایسا کرو کہ حقے میں بھر دو پانی اور اس کے میں آگ تمباکو کچھ مت رکھو اور اس کی نلکی اپنے ناک میں لگا کر کے سو جاؤ, جب تم سو گے تو رات بھر حقہ گڑ گڑ کرے گا, چور سمجھے گا کوئی بڈھا ہے بیٹھا ہوا جاگ رہا, اگر اندر گھسے شور مچا دے گا. کہنے یہ تدبیر ہے چوروں سے بچنے. زید ابن ثابت چاہتے کوئی مہذب تدبیر ایسی ہو کہ جو جنات اور شیاطین سے بچ جائیں. ان جنمے کا جو بھی لیڈر تھا اس نے کہا زید ابن ثابت اگر تم ہم سے بچنا چاہتے ہو کہ رات بھر محفوظ ہو جاؤ, رات بھر تمہیں شیاطین جنات اور شیطان گویا پریشان نہ کریں, تو تم بستر پر لیٹ کر ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیا کرو, صبح ہونے تک شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا. یہ سب انہوں نے تدبیر بتائی. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی شخص اگر یہ مقدس آیت کو اگر پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گھر کو امن و عافیت بھی نصیب فرمائے گا, ثواب بھی ملے گا, اور شیاطین جو ہیں وہ صبح ہونے تک اس کے قریب نہیں آئیں گے. یہ میں عرض کر رہا تھا بعض صورتوں پر بعض صورتوں کی فضیلت. تو اس میں آیت الکرسی جو ہے یہ بھی ایک بہت بڑا خزانہ ہے. جب آپ اوراد و وظائف پڑھیں ان کو بھی گویا اس میں شامل کر لیا جائے. اسی طریقے سے فرمایا کہ یہ جو سورت ہے بڑی مختصر, قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد, اگر کوئی آدمی اسے تلاوت کرے تو تلاوت کرنے میں اس سورت کا اگرچہ مختصر آدھے منٹ کا وقت بھی نہ لگے مگر فرمایا ثواب میں یہ ایسا ہے جیسے اس نے قرآن مجید کا ایک تہائی تلاوت کر لیا ہو, ایک تہائی قرآن تلاوت کیا ہو اتنا ثواب ہے. مگر اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ قرآن مجید کی تلاوت کو روک دیا جائے, صرف یہ پڑھا جائے. یہ پہلے میں اپنے کلام میں کہہ چکا کہ جو روزانہ کے معاملات ہیں وہ جاری رہیں, اس کے علاوہ جو ہے وہ ان کو گویا تلاوت کیا جائے. جو یہ خاص صورتیں ہیں جس کو حضور علیہ السلام نے ان کی خاص گویا علامتیں خاص اس کی فضیلتیں بیان کی ہیں, ان کو عزیزان گرامی جو ہے وہ بطور خاص جو ہے وہ اس کو اپنایا جائے. اسی طریقے سے کئی اور صورتیں اس پر علماء کرام نے بڑی بڑی مبسوط کتابیں لکھی, ان کا مطالعہ کیا جائے اور بطور خاص ان صورتوں کو محترم حضرات ان کو تلاوت کیا جائے. اب آئیے اس کے بعد باتیں ایسے جیسے آپ سوچیں کہ قل هو الله احد ایک مختصر صورت, لیکن ثواب میں یہ اتنی ہے کہ گویا ایک تہائی قرآن مجید تلاوت کر لیا. ایک روایت میں ہے کوئی شخص, اس کی فضیلت غور فرمائیے اللہ کا کرم اپنے بندوں پر, کوئی شخص یہ کلمہ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم اسے تین مرتبے پڑھ لے, تین مرتبے پڑھنے کے بعد سورہ حشر کی آخری آیات هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادت هو الرحمن الرحیم, یہ آخری تک اس کو تلاوت کر لے. اگر رات میں یہ پڑھ لے اللہ اکبر, اگر کسی رات میں اس کا انتقال ہوا تو وہ کل قیامت میں شہیدوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا, یعنی وہ شہید ہوگا. صبح اگر اس کو پڑھ لے, شام تک اگر اس کا انتقال ہو جائے تو وہ اللہ تبارک و تعالی اسے شہیدوں کا درجہ عطا فرمائے گا. تو آپ نے دیکھا کہ بعض پرانی آیات جو ہیں وہ بعض آیات پر ثواب اور اجر کے اعتبار سے کتنی فوقیت رکھتی ہیں. اسی طرح اور بہت ساری صورتوں کا معاملہ ہے,
وقت ظاہرے کی اجازت نہیں دیتا. غرض کہ یہ وہ صورتیں ہیں کہ جن کو آپ بطور خاص اپنے اوراد و وظائف میں ان کو پڑھا کریں. اب آئیے چند آپ نے قرآن سے متعلق تو سنی, اب آئیے بعض وہ چیزیں جو نبی کریم علیہ السلام نے بطور خاص ہمیں تعلیم فرمائی. مشکاۃ شریف میں باب ہے باب التشہد, اس میں التحیات کا بیان, درود شریف کا بیان. درود شریف کے بعد سلام پھیرنے سے پہلے درود شریف کے بعد حضور کون سی دعا پڑھتے, حالت نماز میں اس کا بھی بیان. پھر اس کے بعد میں صاحب مشکات نے یہ باب باندھا کہ ہم اب اس میں ان کا ذکر کریں گے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نماز کے بعد جو وہ یا آیتیں یا تسبیحات پڑھتے ہیں, اب ہم ان کا ذکر کریں گے. تو اس میں فرمایا گیا مشکات میں, اور اس میں مختلف حدیثیں ہیں, ان میں ایک حدیث یہ ہے کہ کوئی آدمی نماز کے بعد صرف کتنا مختصر وظیفہ ہے, 33 مرتبے سبحان اللہ, 33 مرتبے الحمدللہ, 34 مرتبے اللہ اکبر پڑھ لے, تو جانتے اس کا ثواب کیا ہے. اب اس کے ثواب میں ہم دو ایک حدیثیں اور بیان کرتے. ہوا یہ کہ غزوہ خیبر ہوا 7 ہجری, خیبر سے جب حضور واپس آئے تو یہودیوں پر اتنی زبردست ان کو گویا زخم اور ان کو شکست ملی, قیامت تک وہ نہیں بھول پائے. بہت بڑے قلعے کو تہس نہس کر دیا. یہ وہی جنگ ہے کہ جس میں حضرت علی نے قلعے کا دروازہ اکھڑ لیا, کہ جس کو جنگ کے بعد میں 80 آدمیوں نے کھسکایا, وہی ہے وہ. غرض یہ اس سے جب واپس آئے تو یہودیوں سے مال غنیمت اور ان کے جو پکڑے جاتے تھے ان کو غلام اور لونڈی یہ بنا لیا جاتا. اب اس کے بعد دیکھا کہ حضور کے پاس مال غلام اور لونڈیاں مال غنیمت میں آئیں. حضرت علی نے فرمایا اپنی زوجہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو کہ تم جاؤ اور اپنے والد گرامی سے کوئی خادمہ کوئی غلام لے آؤ, یہ جو چکی پیستے پیستے تمہارے ہاتھ میں گھٹے پڑ گئے ہیں اور دن بھر تم کام کرتی ہو تاکہ وہ خدمت انجام دے. حضرت فاطمہ گئیں رضی اللہ عنہ, حضور سے قصہ بیان کیا. حضور نے ارشاد فرمایا بیٹی یہ تو میں تمہیں نہیں دوں گا مگر اس سے تمہیں بہترین چیز میں عطا کرتا ہوں. فرما وہ کیا ہے, فرما تم کوئی غلام خادمہ یہ تو مت لے جاؤ, تم صرف یہ کیا کرو کہ ہر نماز کے بعد 33 مرتبے سبحان اللہ, 33 مرتبے الحمدللہ, 34 مرتبے اللہ اکبر پڑھ لیا کرو. یہ وظیفہ لے کر کے آئیں, آپ کو تعجب ہوگا کہ اور دوسری تصریحات میں ہم نے پڑھا کہ حضرت فاطمہ یہ تسبیح پڑھتی. ایک صاحبہ کہتی میں گرمی کے دن تھے جب میں گھر گئی, دیکھا کہ گرمی کی وجہ سے حضرت فاطمہ لیٹ گئیں, ان کی آنکھ لگ گئیں, مگر امام حسن کا جھولا اپنے آپ چل رہا تھا, یعنی سارے ان کے کام غیبی طور پر ہو جایا کرتے تھے اسی تسبیح کی برکت سے. اسی لیے ان تسبیح کو تسبیحات فاطمہ کہا گیا. یہ کتنا مختصر دوسری فضیلت آئی. حضور کے زمانے میں اصحاب صفا نے ایک بڑا اہم مسئلہ حضور کی خدمت میں عرض کیا, وہ سننے کے لائق اور ایک علمی لطیفہ بھی. یہ آئے یہ سوال آج بھی ہو سکتا ہے, آپ غور سے سنیے تدبر فرمائیے. آپ نے دیکھا کہ ہم غریب آدمی 1500 کمانے والے, 10-5 ہزار کمانے والے, ابھی ہم چندہ کریں کہ بھائی فلاں مسجد کی تعمیر ہو رہی ہے آپ چندہ دیجئے, سرمایہ دار 1,50,000-50,000 نکال کر کے دے دیں. بھائی فلاں جگہ لوگوں کی افطاری کرنی ہے چندہ, ہزاروں آدمی دے دے گا. بھائی دل فلاں جگہ دین کا یہ کام ہے لائیے ذرا چندہ, لاکھوں خرچ کر دیں. سرمایہ دار خرچ کریں اور انہیں خرچ کرنا چاہیے, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا اپنے کرم سے تو اس کے راستے میں خرچ کرنے پر اللہ تعالیٰ اور دے گا. اس لیے فرما شکر کرو گے اور دوں گا, شکر کرنے پر تمہیں اور دوں گا اور زیادہ دیتا, اور جو نہیں خرچ کرتے وہ ایک الگ مسئلہ ہے, اس کی بات ہم نہیں کرتے. آپ غریب, آپ تو مسجد میں چندہ نہیں دے سکتے 1,00,000, آپ تو کوئی 10-20 ہزار روپے کسی غریب کا کنواں نہیں کھدوا پا. یہ ایک مایوسی جیسی ایک آدمی کو لگتی, کس لیے بھائی ہمارے پاس سرمایہ نہیں اس لیے ہم بڑی بڑی نیکیاں نہیں کر سکتے. آئیے اصحاب صفا جو نہایت غریب لوگ,
کوئی کھانے پینے کے ان کے اسباب ہوں، کوئی گویا ان کا ذریعہ معاش نہیں، صرف ان کا نقطہ نظر پیارے مصطفیٰ کی خدمت میں بیٹھنا، حدیثوں کو سننا، حدیثوں کو یاد رکھنا، لوگوں تک پہنچانا۔ مجد ممتاز آدمی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جنہوں نے پوری جماعت میں صحابہ کرام، اولو العزم صحابہ کرام، لیکن سب سے زیادہ حدیثیں بیان کرنے والے حضرت ابو ہریرہ۔ ان کا ایک وقت دلچسپ بات، حضور کی خدمت میں آیا، کہنے لگے کہ حضور ایک شکایت، ایک پریشانی۔ کیا پریشانی؟ کہنے لگے کہ یہ دیکھیے جو مالدار لوگ یہ سینکڑوں روپیہ خرچ کر رہے ہیں اللہ کی راہ میں، اور ہم چونکہ مالدار نہیں ہیں، تو جب مالدار نہیں ہیں ہم تو ثواب سے محروم ہو، جب ہمارے پاس مال نہیں تو ہم تو خرچ نہیں کر پاتے، اس کا کچھ علاج بتائیے۔ اللہ اکبر، ہمارے اور آپ کے آقا غریبوں کے ماں باپ اور مرجع شفیق، انہوں نے فرما سنو ادھر آؤ، ایک طرف میں تمہیں خفیہ ایک وظیفہ بتاتا ہوں۔ وہ خفیہ وظیفہ کیا؟ فرمائیے سرمایہ دار لوگوں کو دن بھر ہزاروں روپے خرچ کرنے دو، اور تم ایسا کرو کہ چپ چاپ سے جب نماز ختم ہو جائے، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لو، تو تمہیں اس پڑھنے پر اتنا ثواب ملے گا کہ دن بھر بڑے بڑے سرمایہ دار جو خرچ کریں گے تمہیں بھی اتنا ہی ثواب مل جائے گا ان تسبیحات کے پڑھنے پر۔ اب کیا ہوا، یہ کام تھوڑے دن تک تو چلا، لیکن جو مالدار صحابہ، چونکہ مالدار صحابہ کا کوئی نمائندہ حسبت میں نہ تھا، سارے غریب، انہوں نے غور کیا کہ یہ کیا ہو رہا، نماز ختم ہونے کے بعد میں لوگ وظیفہ پڑھ رہے ہیں، یہ ہو کیا رہا؟ اب اس کی کھوج میں لگ گئے۔ وہ لگتے لگتے یہ راز کھل گیا کہ حضور نے ان غریبوں کو یہ دعا، یہ وظیفہ بتا دیا، اس لیے اب انہوں نے کیا کیا، لیجی اب ہوا کیا معاملہ، یہ ہوا کہ یہ سینکڑوں روپے روزانہ خرچ کرنے لگے اور وظیفہ بھی پڑھنے لگے، جو یہ پڑھتے لیجیے پھر ڈبل ہو گئے، یہ تو پھر ان پر سبقت لے گئے۔ اب اصحاب صفہ پھر حضور کی خدمت میں کہ حضور یہ تو پھر گڑبڑ ہو گئے، کیا ہوا؟ کہنے لگے یہ مال بھی خرچ کر رہے اور ہمارا وظیفہ بھی انہوں نے لے لیا، وظیفہ بھی پڑھنے لگ گئے۔ تو حضور مسکرائے، فرما میرے غلام اب بتاؤ، اللہ تعالیٰ نے عمل کے معاملے میں ایک کو ایک پر فوقیت دی ہے، تو اب میں کیا کر سکتا ہوں، لیکن تمہیں تو میں نے گویا ایک تدبیر بتا دی یا نہیں؟ اور فرمائیے دو چار منٹ کا کام ہے، اگر آپ ان تسبیح کو پڑھ لیں تو اللہ اکبر دن بھر جو دولت مند پیسے خرچ کرنے والے ہیں اتنا ثواب عزیزان گرامی آپ کو مل جائے۔ مگر ایک بات ذہن میں رہے، مشائخ علماء یہ کہتے ہیں اس میں سب سے بڑی حکمت پڑھنا نہیں ہے، بلکہ اس تعداد کو معینہ، جو تعداد اس کا خاص خیال رکھا جائے، جو 33 مرتبہ پڑھنا ہو 33 مرتبہ پڑھا جائے، جو 34 مرتبہ پڑھنا ہو 34 مرتبہ پڑھا جائے، ورنہ آپ کہیں اگر 100 مرتبہ پڑھ لیں تو کیا ہے، اگر یہ ساری تسبیح 100 مرتبہ پڑھ لیں تو کیا ہے۔ ملا علی قاری ایک جگہ لکھتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی انہیں 100 مرتبہ بھی پڑھ لے تو ثواب تو ملے گا، مگر سنت کی ادائیگی سے محروم رہ جائے گا۔ سنت وہ ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اور اس کی مثال بعض ہمارے اکابر علماء نے یہ دی، اور مجھے یاد پڑتا ہے اپنے کسی فتاوے صدر الشریعہ بدو طریق حضرت اللہ مولانا امجدلی صاحب نے یہ مثال دی، کہتے ہیں جو مشائب جو تعداد بتاتے ہیں نا، ان تعداد کا معاملہ ایسا ہے کہ انہی تعداد میں پڑھنا چاہیے۔ اس کی مثال دیتے ہیں کہ ایک تالا تین دندانوں کی کنجی سے کھلتا، کیا آپ پانچ دندانے کی کنجی لے کر تالے میں گھسے ہوئے کھولنے کی کوشش کریں گے تو تالا کھلے گا؟ آپ عقل سمجھو بھائی، کھلنا چاہیے، اس میں تو دو دندانے اور زیادہ، اس کو جلدی کھل جانا چاہیے، نہیں کھلے گا۔ فرما جہاں بھی مشائخ تعداد کا ذکر کرتے ہیں ان کا خاص خیال رکھا جائے۔ اب آئیے، وقت تو تقریباً پورا ہو گیا، بخاری شریف کی آخری حدیث، سبحان اللہ، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دو کلمے ایسے ہیں کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کے یہاں محبوب ہیں، اور وہ دو کلمے کیا ہیں؟ فرما زبان پر تو بہت آسان ہیں مگر میزان میں بہت بھاری ہیں۔ امام بخاری نے اس حدیث سے پہلے حدیث یہ نقل کی
کہ کل قیامت میں ترازو لگایا جائے گا، باضابطہ اس میں اعمال تولے جائیں، ایک طرف گناہ ایک طرف نیکیاں رکھی جائیں گی، اللہ اکبر. اور جب وہ تولا جائے گا، اگر نیکی کے پلے میں نیکیاں کم ہوئیں بدیاں زیادہ ہوئیں، اللہ تبارک و تعالی رحم فرمایا، پھر کیا ہوگا؟ تو فرمایا کل قیامت میں باضابطہ ترازو لگایا جائے گا. اور یہ حدیث نقل کرنے کے بعد، یہ حدیث نقل کی جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں کہ دو کلمے ایسے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند، اور سنو وہ کلمے ایسے ہیں کہ زبان پر تو ہلکے، یعنی یوں نہ سمجھے کہ اس کی تخفیف ہو رہی ہے، یوں کر دیں اس کا ترجمہ کہ زبان پر بہت سہل اور بہت آسان، لیکن کل قیامت میں ترازو میں بہت زیادہ وہ وزنی ہیں. اور وہ کلمے یہ ہیں، وہ کلمات یہ ہیں، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، حضور نے فرمایا کہ یہ پڑھا کر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ کلمے زبان پر بہت آسان ہیں، میزان میں بہت بھاری ہیں. آپ میرے ساتھ تین مرتبے پڑھیے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. جب اوراد وظائف پڑھو، موقع ملے تو ایک تسبیح اس کی بھی پڑھ لو، تاکہ کل قیامت جب نیکیوں کا وزن کیا جائے تو سرکار فرماتے ہیں اگرچہ یہ زبان پر آسان ہیں مگر ترازو میں بہت زیادہ بھاری ہیں. عزیزان گرامی، یہ باتیں اس لیے کہی جاتی ہیں کہ ادھر سے سن کر ادھر سے نکال دیں؟ نہیں، بلکہ اس کو اپنے روزانہ کے اوراد وظائف میں ان کا خاص خیال رکھا جائے، معمول کی تلاوت بھی کی جائے، معمول کے وظائف بھی پڑھے جائیں، لیکن ان آیات کا بطور خاص خیال رکھ کر اس کو تلاوت کیا جائے، اسے پڑھا جائے. کیا عجب کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں یہی پسند آ جائے، ہماری دنیا بھی سمر جائے، آخرت بھی سمر جائے. وما علینا الا البلاغ.